बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में कि उनकी विलादत, बुत परस्ती के ख़िलाफ़ उनकी तबलीग और नमरूद की तरफ से उनके आग में फेंके जाने का वाक़या। नमरूद मुल्क के बाबल का बादशाह था। बाबुल का मौजूदा नाम इराक़ है। नमरूद एक इंतहाई मग़रूर शख्स था। जब उसके इक़्तिदार का दायरा वसी हो गया तो उसने उन लोगों से कहना शुरू कर दिया कि लोग उसकी इबादत करें। चूँकि लोग पहले ही गैर अल्लाह यानी कि पत्थर और लकड़ी के बने हुए बुतों को सजदा करते थे, लिहाजा वो उसे भी आसानी से खुदा मानने पर आमादा हो गए। लोगों को इस गुमराही और जलालत की ज़िंदगी बसर करते एक अरसा गुजर चुका था। वो अल्लाह को कतन भुला चुके थे। अल्लाह ताला ने इस कौम की रहनुमाई और हिदायत के लिए उनमें अपना नुमाइंदा भेजने का इरादा फरमाया। नमरूद के दरबार में नजूमी भी थे। एक नजूमी नमरूद के दरबार में बड़ा ऊंचा मकाम और मंजिलत रखता था। वो नमरूद के बहुत करीब था। उसने एक दिन नमरूद से कहा, आली जान की अमान पाऊँ तो आपसे एक बात अर्ज़ करूँ। नमरूद ने कहा कि अर्ज़ करो। नजूमी ने बताया कि आपकी सल्तनत में एक बच्चा पैदा होने वाला है। वो बुत परस्ती को ख़त्म कर देगा और लोगों को अपने दीन की जानिब बुलाएगा और आपकी हुकूमत को ख़त्म कर देगा। यह सुनकर नमरूद को अपना ख्वाब याद आ गया कि नमरूद ने एक ऐसा ख्वाब देखा था जिसकी ताबीर भी इसी तरफ इशारा करती थी। नमरूद ने अपने दरबार में दूसरे नजूमियों की तरफ देखा। सब नजूमियों ने पहले नजूमी की तायीद की। नमरूद ये सुनकर दिल ही दिल में घबरा गया और फिर गुस्से में आकर हुक्म दिया कि औरतों और मर्दों को एक दूसरे से अलग कर दिया जाए ताकि कोई ऐसा बच्चा वजूद में ही ना आ पाए, और हुक्म दिया कि जो भी बच्चा पैदा हुआ है उसे कत्ल कर दिया जाए। नमरूद के मुंह से इस हुक्म का निकलना ही था कि बाबुल में पैदा होने वाले हर बच्चे को कत्ल किया जाने लगा। कहते हैं कि नमरूद के हुक्म पर उस मरदूद के जलादों ने 1,00,000 बच्चे कत्ल कर दिए। नादान नमरूद ये समझता था कि इन हीलों से वो खुदा ताला के इरादे की आगे बंद बांध देगा। इसी मुल्क में एक खातून थी जिसका नाम तारीख में नोना बताया गया है। नोना उस वक्त हामिला थी, लेकिन उनके हमल के आसार को अल्लाह ने छुपाए रखा। जब उसके बच्चे की पैदाइश का वक्त आया तो वो नमरूद के कारकुनों के खौफ के मारे शहर से बाहर चली गई। वहाँ पहाड़ के एक गार में पनाह ले ली। उन्होंने अपने बच्चे को उस गार में पैदा किया और फिर बच्चे को लिटाकर खुदा से दुआ की, ए खुदा, मैं अपने जिगर के टुकड़े को इस गार में लिटाकर जा रही हूँ। इन जालिमों से तू ही इसको बचाना जो मासूमों के खून के प्यासे हैं। फिर उन्होंने उस बच्चे को बोसा दिया और गार के दिहाने को पत्थर से बंद करके शहर की तरफ लौट आईं। जब दूसरे दिन गार में अपने बच्चे को देखने आईं तो देखा कि उनका बच्चा अंगूठा चूस रहा है। उस बच्चे के अंगूठे से दूध जारी था। ये बच्चा कोई और नहीं बल्कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे। अल्लाह ताला के हुक्म ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अंगूठे में दूध पैदा कर दिया था और यूं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ग़िज़ा पहुंच रही थी। इस ग़िज़ा से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दिन में इतना बढ़ते कि जितना आम बच्चा महीने में बढ़ता था। आप अलैहिस्सलाम की माँ आपको देखने की गर्ज से रोज़ाना गार में आती। जब आप अलैहिस्सलाम की उम्र 2 साल की हो गई तो वो बातें करने लगे, और जब आपकी उम्र 7 साल की हुई तो आपकी वालदा उन्हें बड़ी बड़ी बातें और इखलाक के सबक सिखाने लगीं। कमज़ोरों की मदद करने का तरीका सिखाती, अल्लाह के गुज़रे हुए पैगंबरों के किस्से सुनाती। मगर उन्हें क्या मालूम था कि वो जिस बच्चे की तालीम और तरबियत में लगी हुई हैं वो ख़ुद एक पैगंबर हैं। आप अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी के 13 साल इसी गार में गुजारे। उन्होंने एक दिन अपनी माँ से कहा कि माँ, मुझे भी शहर ले चलें। माँ ने जवाब दिया, बेटा, शहर में तुम्हारे लिए ख़तरा है। इसलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उसी गार में रहने लगे। एक रात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम गार से निकलकर शहर में दाखिल हुए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का एक चचा था जिसका नाम आज़र था। यहाँ पर एक नुक्ते की वजाहत करते चलें कि आज़र को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का चचा कहा गया है, जबकि उनके वालिद का नाम तारिक बताया गया है, जबकि कुरान मजीद में उनके वालिद का नाम आज़र कहा गया है। बहुत से उलमा का इजमा है कि आज़र इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाप नहीं थे बल्कि उनके वालिद का नाम तारिक था और वो मुसलमान थे, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद तारिक ही थे।
لہٰذا قرآن مجید میں اور اکثر حدیثوں میں جو آزر کو باپ کہا گیا ہے وہ مجاز کے طور پر کہا گیا ہے، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے چچا کا نام آزر تھا، اور عرب میں یہ رواج تھا کہ چچا کو بھی باپ کہتے ہیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے چچا ہی رہے ہوں اور طارق کی وفات کے بعد ان کی والدہ نے ان سے نکاح کر لیا ہو اور آپ کی تربیت اور آپ کی ذمہ داری آپ کے چچا نے ہی پوری کی ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے چچا آزر پتھر، لکڑی اور مٹی کے بت بناتے اور خود بھی ان کو پوجتے تھے اور لوگوں کے ہاتھوں فروخت بھی کرتے تھے۔ اسی طرح ان کا کاروبار بہت پھیلا ہوا تھا۔ آزر کے بیٹے بھی بت فروشی کا کام کیا کرتے تھے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام غار سے نکل کر شہر میں گئے اور اپنے چچا آزر کے پاس پہنچے تو آزر نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی اپنے بیٹوں کے ساتھ بت بیچنے کے لیے بھیج دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بتوں کے گلے میں رسی باندھی اور انہیں زمین پر گھسیٹتے ہوئے لے گئے، جس سے وہ بت مٹی، کیچڑ اور کوڑے کرکٹ سے آلودہ ہو گئے۔ پھر آپ نے آواز لگائی، اے لوگو، آؤ اور مجھ سے یہ بت خرید لو جو بے جان اور بے عقل اور بے ہوش ہیں اور کوئی نفع و نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ سلوک بت پرستوں کی نظر میں بے حد توہین آمیز تھا۔ پھر نوبت یہاں تک آ پہنچی کہ آزر نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس بارے میں نصیحت کی۔ ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چچا سے پوچھا، چچا جان، آپ لکڑی، پتھر اور مٹی کے بت بناتے ہیں جو نہ بول سکتے ہیں اور نہ سن سکتے ہیں، نہ ہی کوئی نفع پہنچا سکتے ہیں اور نہ ہی کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ آزر نے چونک کر پوچھا، کیا تم ہمارے خداؤں کے مخالف ہو؟ دیکھو آئندہ اس طرح کی بات زبان پر مت لانا ورنہ تمہیں سزا ہوگی۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام لوگوں سے مخاطب ہوئے اور کہا، جس کی تم پرستش کرتے ہو، جس کی تم عبادت کرتے ہو اور سجدے کرتے ہو، وہ اس کی لائق ہی نہیں، نہ ہی یہ بت اس لائق ہے اور نہ ہی نمرود اس لائق ہے۔ عبادت کے لائق صرف اللہ کی ذات ہے جس نے ساری دنیا کو پیدا کیا ہے اور وہی اس کا مالک ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام اور ان کا پیغام بڑی تیزی سے پھیلنے لگا، لوگ ان کی بات کو غور سے سننے لگے۔ جب ان کی شہرت نمرود تک پہنچی تو اس نے اپنے دربار میں لوگوں سے پوچھا کہ یہ کون نوجوان ہے جس نے ایک ہنگامہ کھڑا کر دیا ہے؟ درباری بولے، اس کا نام ابراہیم ہے جو آزر کے گھر میں جوان ہوا ہے۔ نمرود نے حکم دیا کہ اسے فوراً میرے پاس پیش کرو۔ نمرود کے بھیجے ہوئے لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور انہوں نے نمرود کا پیغام انہیں پہنچایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نمرود کے پاس پہنچے۔ نمرود نے پوچھا، نوجوان، تم جس خدا کی بات کرتے ہو وہ کون ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، میرا خدا وہ ہے جو لوگوں کو زندگی اور موت دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ نمرود نے کہا، یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ اس نے ایک ایسے مجرم کو آزاد کر دیا جس کو موت کی سزا کا حکم سنایا جا چکا تھا اور ایک ایسے آدمی کو پھانسی دے دی جس کا کوئی جرم بھی نہیں تھا۔ پھر وہ کہنے لگا، اب بولو، میرے خدا ہونے میں تمہیں کیا کوئی شک ہے؟ میں بھی تو جس کو چاہوں زندگی بخش دوں اور جس کو چاہوں موت دے دوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اگر تو سچا ہے تو جس کو تو نے قتل کیا ہے اس کو دوبارہ زندہ کر کے دکھاؤ۔ اور پھر فرمایا کہ میرا خدا سورج کو مشرق سے نکالتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے، تو اسے مغرب سے نکال کر دکھاؤ۔ نمرود سے اس سوال کا کوئی جواب نہ بن پڑا، وہ شرمندہ ہو گیا۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد نے نمرود سے کہا کہ بادشاہ سلامت، مجھے اجازت دیں کہ میں ابراہیم علیہ السلام کو اپنے ساتھ لے جاؤں کیونکہ یہ ابھی ناسمجھ ہیں۔ آزر بولا، بادشاہ سلامت، آپ ابراہیم علیہ السلام کو گھر جانے کی اجازت دے دیں، میں اسے آپ کی اور بتوں کی توہین سے باز رکھنے کی ضمانت دیتا ہوں۔ نمرود نے کہا کہ میں تمہاری خاطر ابراہیم علیہ السلام کو معاف کرتا ہوں، لیکن اگر اس نے آئندہ کوئی ہنگامہ کھڑا کیا تو میں اسے زندہ جلا دوں گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس واقعے کے بعد بھی اپنے مشن سے باز نہ آئے۔ انہوں نے ایک دن آزر سے کہا، چچا جان، یہ بت کیا ہیں جن کو آپ خود بناتے ہیں اور خود ہی پوجتے ہیں اور خود ہی ان کو خدا مانتے ہیں؟ آزر یہ بات سن کر بگڑ گیا اور اس نے کہا، ابراہیم، فوراً میرے گھر سے نکل جاؤ، میں تمہاری شوخی کو مزید برداشت نہیں کر سکتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ کہتے ہوئے گھر سے نکل گئے، چچا جان، آپ نہیں مانتے تو میں جاتا ہوں، مگر میں اپنے مشن سے باز نہیں آؤں گا کیونکہ میں خدا سے ڈرتا ہوں۔ ان بتوں
से या नमरूद से नहीं डरता। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने चचा के घर से अलग अपना कोई इंतज़ाम कर लिया और वहाँ से चले गए और अपने कौल के मुताबिक एक अल्लाह की बंदगी की दावत देते रहे और बुतों की खुदाई का इनकार करते रहे। इसी अरसे में उन लोगों के यहाँ एक ईद का दिन मनाया जाता है। वो दिन आया, इसी असबाब में उन लोगों के यहाँ ईद का दिन आया। वो हर साल ईद मनाया करते थे और उस दिन वो कुछ खुसूसी मरासिम अंजाम दिया करते थे। चुनाचा वो लोग सारा दिन शहर से बाहर गुजारते। एक दफ़ा जब ईद का दिन आया तो वो लोग शहर से बाहर चले गए तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अकेले उस शहर में बाकी रह गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा कि शहर खाली है और बुतों की पूजा करने वाले घर पर भी कोई मुहाफिज नहीं है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक कुल्हाड़ा लिया और बुत खाने में जा पहुँचे। उस आलीशान बुत खाने को देखने लगे जिसको बड़ी नफासत से सजाया गया था। उसमें मुख्तलिफ बुतों को उनके रुतबे के मुताबिक तरतीब दिया गया था। तब आपने उन बुतों का मजाक उड़ाने के लिए वो खाना उनके आगे रखा जो आप साथ ले गए थे। आपने उनसे कहा कि तुम खाना खाओगे। जब बुतों की तरफ से कोई जवाब ना मिला तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मजाकन बोला कि तुम क्यों नहीं बोलते, लेकिन अब भी कोई जवाब ना मिला। इस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कुल्हाड़ा उठाया और एक किनारे से बुतों को तोड़ना शुरू कर दिया। सारे बुत चकनाचूर कर दिए। आखिर में सबसे बड़े बुत के कंधे पर कुल्हाड़ा रख दिया और ख़ुद बुत खाने से निकल गए। जब शहर के लोग वापस लौटे तो अपने बुत खाने में गए तो वहाँ जो उनके बुतों का हशर था देखकर बहुत हैरान और गुस्से में हो गए। लोग सोच में मुब्तला हो गए कि ये सब कुछ किसने किया होगा। सब लोगों की ज़बान पर एक ही सवाल था कि किसने हमारे खुदाओं के साथ ये सलूक किया है। बाज़ लोगों ने कहा कि हमने एक नौजवान को इन बुतों की बुराई करते हुए सुना है जिसका नाम इब्राहीम है। वो बुतों की इबादत करने को बेअक्ली का काम समझता है। उसने हमें लानत मलामत भी की थी, इसलिए मुमकिन है कि ये काम उसी ने किया हो। इस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर शक ज़ाहिर करने के बाद उन पर एक मुकदमा चलाया गया। उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पूछा, क्या हमारे खुदाओं के साथ ये सलूक तुमने किया है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बड़े इत्मीनान से जवाब दिया, ये बात इस बड़े बुत से क्यों नहीं पूछते जिसके कंधे पर कुल्हाड़ा है? उस शख्स ने कहा, वो तो बोल नहीं सकता। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, जी हाँ, बोल तो दूर की बात, वो अपने नाक पर बैठी हुई मक्खी भी नहीं उड़ा सकता। भला दूसरों को क्या फ़ायदा या नुकसान पहुँचाएगा। मगर ताज्जुब की बात यह है कि तुम लोग फिर भी इस मजबूर और लाचार को खुदा मानते हो, उसको सजदा करते हो, उसकी पूजा में लगे रहते हो। उस खुदा की इबादत क्यों नहीं करते जिसने सारी कायनात को पैदा किया, जो हर एक चीज़ पर कुदरत रखता है। लोगों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बातें बड़े गौर से सुनी। वो सोचने लगे कि नौजवान सच कहता है। सचमुच में मिट्टी, लकड़ी और पत्थर की मूर्तियों में क्या ताकत है, लेकिन एक आदमी के दिल पर आप अलैहिस्सलाम की बातों का उल्टा ही असर हुआ। वो बोला कि इब्राहीम, तुम्हारी बातों से पता चलता है कि तुमने ही हमारे खुदाओं का सत्यानाश किया है। अगर तुम्हें इस तरह छोड़ दिया जाए तो तुमने आज हमारे बुतों को तोड़ा है, कल हमारा पूरा बुत खाना ही गिरा दोगे। इसलिए तुम जैसे इंसान को जिंदा नहीं छोड़ा जा सकता। जो लोग उस वक्त मौजूद थे उस शख्स की बातों को गौर से सुन रहे थे। ये शख्स नमरूद का बेटा था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मुकदमा जज के पास ले जाया गया। लोग खड़े इस बात का इंतजार कर रहे थे कि देखें इस नौजवान के लिए क्या सज़ा तजवीज़ की जाती है, और इस सज़ा को सुनने के लिए उन्हें ज़्यादा इंतज़ार ना करना पड़ा। जज बोला कि इब्राहीम, तुम्हारे इस जुर्म की सज़ा ये है कि तुम्हें ज़िंदा जला दिया जाए और तुम्हारी खाक को हवा में उड़ा दिया जाए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं तुम्हारे इस फैसले से नहीं डरता। ज़िंदगी और मौत का मालिक मेरा अल्लाह है। मैं जो कुछ कह रहा हूँ वो हक है। मेरी बात को मेरा अल्लाह सुन रहा है। उस जज ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो फ़ैसला सुनाया, नमरूद ने उस पर अमल दरामद करने के लिए फ़ौरन तैयारी शुरू कर दी। उसने इस शहर और इर्द गिर्द के इलाकों में ये ऐलान करवा दिया कि हमारे बुतों को तोड़ने और उनकी तौहीन करने वाले नौजवान को ज़िंदा जलाने के लिए सब लोग ईंधन इकट्ठा करें। इधर बुत खाने के पुजारियों ने भी ऐलान कर दिया कि जो लोग अपने किसी मुराद को पूरा होने के लिए ईंधन जमा करेंगे उनकी खुराक पूरी होगी। इस ऐलान को सुनकर लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा ईंधन इकट्ठा करना शुरू कर दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनकी कैद में थे। लोगों ने ईंधन के लिए लकड़ियों को इकट्ठा करके एक जगह उसका टाल लगा दिया।
اس کے بعد ان لکڑیوں کو آگ لگائی گئی۔ جب شعلے بھڑک اٹھے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قید خانے سے نکال کر لایا گیا۔ جب انہیں اس میدان میں لایا گیا جہاں آگ جلائی گئی تھی، آپ علیہ السلام اس کو دیکھ کر ہنس پڑے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس اونچے مینار کو بھی دیکھا جو میدان سے کچھ فاصلے پر تعمیر کیا گیا تھا، جس میں ایک خوبصورت کمرہ بنایا گیا تھا جہاں نمرود اور اس کے وزیر اور مشیر بیٹھے تھے، اور کہتے ہیں کہ یہ آگ اس قدر شدید تھی اس کے اوپر ایک فرش کے فاصلے پر کوئی پرندہ اڑ نہیں سک رہا تھا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لایا گیا تو ان لوگوں کے لیے یہ مسئلہ درپیش ہوا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں کیسے پھینکا جائے۔ اسی دوران شیطان نے ان لوگوں کے دماغ میں منجری بنانے کا تصور ڈالا۔ حضرت امام جعفر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ منجنیق دنیا میں سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ہی بنائی گئی، اور اس کا طریقہ شیطان نے انہیں بتایا تھا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پنجرے کے ذریعے آگ میں ڈالا گیا۔ اس وقت آسمان و زمین سے فریادیں بلند ہوئیں۔ کائنات کی ہر شے نے ابراہیم علیہ السلام کی امداد کی خواہش کی۔ زمین نے کہا، اے پروردگار، مجھ پر سوائے ابراہیم علیہ السلام کے تیری عبادت کرنے والا کوئی نہیں ہے، کیا تو راضی ہے کہ لوگ اسے جلا دیں؟ فرشتوں نے کہا کہ تیرے خلیل ابراہیم علیہ السلام کو لوگ جلاتے ہیں۔ رب تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر وہ مجھ سے مدد طلب کرے گا تو یقیناً میں اس کی دعا کو قبول کروں گا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، خداوندہ، تیرے خلیل ابراہیم علیہ السلام کے سوا زمین پر تیری عبادت کرنے والا کوئی نہیں ہے، تو کیا ان دشمنوں کو ان کے اوپر مسلط کر دے گا؟ کیا اس کو اس آگ میں وہ جلا دیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ خاموش ہو جائیں، ایسی بات نہ کہیں اور ایسی بات سے نہ ڈریں۔ کوئی امر اس قبضہ اختیار سے باہر ہو جائے، وہ میرا بندہ ہے، میں جس وقت چاہوں گا اس کو بچا لوں گا، اگر وہ مجھ سے دعا کرے گا تو میں اس کی دعا کو قبول کروں گا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پروردگار سے دعا کی، یا اللہ، تو واحد ہے، تو احد ہے۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس وقت ملاقات کی جب وہ منجیق سے جدا ہو چکے تھے، اور ان سے پوچھا، اے ابراہیم علیہ السلام، کوئی حاجت ہے تو مجھ سے آپ فرمائیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، تم سے کوئی حاجت نہیں، لیکن اللہ پروردگار سے میری حاجت ضرور ہے۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان کو ایک انگوٹھی دی جس پر نقش تھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آگ کو وحی کی، کونی بردن، یعنی کہ سرد ہو جا۔ اس کے بعد وہ آگ ٹھنڈی ہو گئی اور وہاں جبرائیل علیہ السلام آئے اور آپ کے ساتھ بیٹھ کر گفتگو میں مشغول ہو گئے، اور ان کے چاروں طرف گل و لالا پیدا ہو گئے۔ کہتے ہیں کہ جب آگ جل رہی تھی تو چھپکلی آگ کو پھونکے دے رہی تھی، اور مینڈک اس پر پانی لا کر ڈالتا تھا تاکہ وہ اس کو بجھا سکے۔ جب خدا نے آگ پر وحی کی کہ وہ سرد ہو جائے تو وہ 3 روز تک دنیا کی تمام آگ میں کوئی گرمی باقی نہ رہی۔ یوں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کو اتنی بڑی آگ سے محفوظ رکھا۔ یہ سارا معاملہ دیکھنے کے بعد بھی نمرود ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچا اور بولا، نوجوان، ہمیں تعجب ہے کہ آگ بھی تمہارا حکم مانتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ یہ تمام میرے خدا کی قدرت ہے۔ نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عظمت کو تو اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے تھے، مگر وہ آپ کی باتوں کو تسلیم کرنے کے لیے پھر بھی تیار نہ ہوئے۔ نمرود کو لگا کہ کہیں لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ایمان نہ لے آئیں۔ اس نے فوراً لوگوں کو لالچ دے کر اور کچھ کو ڈرا دھمکا کر بہکایا۔ اس واقعے کے بعد اس نے حکم دیا کہ انہیں شہر سے بدر کر دیا جائے تاکہ کوئی شخص بھی ان کا پیروکار نہ بنے اور ان کا دین اختیار نہ کر سکے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام خود بھی نمرودیوں کے ساتھ ان کے شہر میں رہنے پر خوش نہ تھے، اس لیے وہ شہر چھوڑنے پر آمادہ ہو گئے۔ چنانچہ انہوں نے اپنی بکریاں اکٹھی کیں اور انہیں اپنے ساتھ لے کر روانہ ہو گئے، کیونکہ آپ کے ساتھ بہت سی بھیڑ بکریاں اور دوسرا ساز و سامان بھی تھا، اس لیے نمرود نے حکم دیا کہ یہ سارا مال ان سے ضبط کر لیا جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، اگر تم میری بھیڑ بکریاں اور میرا مال و متاع رکھنا چاہتے ہو تو میں نے اس کو جتنی عمر صرف کر کے اکٹھا کیا ہے، میری عمر مجھ کو لوٹا دو اور پھر میرا مال ضبط کر لو۔ جب بات بہت زیادہ بڑھ گئی تو یہ مقدمہ نمرود کی ایک منصف کے پاس پہنچا۔ اس نے فریقین کے بیانات کو سننے کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھیڑ بکریاں واپس دے دی جائیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بھیڑ بکریاں، دوسرا ساز و سامان
اور اپنی بیوی سارہ علیہ السلام کو اور اپنے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کے ہمراہ بابل چھوڑ کر چل دیے۔ اکثر مؤرخین نے یہ بھی لکھا ہے آگ سے نجات کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو دین حق کی دعوت بھی دی۔ اس شکی نے کہا کہ میں تمہارے خدا سے جنگ کروں گا، اور ایک دن اس نے مقرر کیا۔ اس روز نمرود بے شمار لشکر لے کر میدان میں آیا۔ ابراہیم علیہ السلام تنہ تنہ اس کے مقابلے میں کھڑے ہوئے، یہاں تک کہ حق تعالیٰ نے اتنے مچھروں کو بھیجا جن کی تعداد سے فضا تاریک ہو گئی، اور وہ لشکر والوں پر حملہ ور ہوئے اور ان کے سر اور ناکوں میں لپٹ گئے، یہاں تک کہ سب کے سب بھاگ کھڑے ہوئے۔ نمرود بھی یہ ذلیل و رسوا ہو کر واپس آیا، لیکن پھر بھی ایمان نہ لایا، تو خدا نے ایک کمزور مچھر کو حکم دیا کہ اس کے دماغ میں گھس جائے۔ وہ اس کے دماغ میں جا گھسا اور اس کی نبض کھانے لگا۔ وہ اس قدر بے چین ہوا کہ چند آدمیوں کو مقرر کیا کہ ایک بھاری جوتا لے کر اس کے سر پر ماریں، شاید اس سے اس کے درد کو تسکین ملتی تھی۔ اسی حالت میں 40 دن گزر گئے اور وہ ایمان نہ لایا، بالآخر اسی حالت میں وہ جہنم واصل ہو گیا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کریں۔